الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اللہ تعالیٰ کی صفتوں پر ایمان لانے کا اہل سنت والجماعت کے نزدیک کیا منہج ہے، اس کو مختصر لفظوں میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ یوں بیان کر رہے ہیں، جیسا کہ ذکر آیا کہ وہ کتاب و سنت میں ثابت اسماء پر بلا تحریف اور بلا تعطیل اور بلا تکییف اور بلا تمثیل ایمان رکھتے ہیں۔ ان چاروں لفظوں کا معنی بیان کرنے سے پہلے یہ بات بتائی جائے کہ اس بات صفات کے سلسلے میں لوگوں میں وقوع فتن کے بعد اور ظہور مقالات و اہل مقالات کے بعد بنیادی طور پر چند قسمیں ہیں، اور اس سے پہلے ایک جملہ یہ ہمیں سننا چاہیے، جاننا چاہیے اور اس کا علم ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک کا نزول ہوتا تھا، وحی کی آیات میں عقائد، اعمال، اخلاق، قصص کی باتیں ہوتی تھی، اور عقائد میں کہ وہ آیات بھی ہوتی تھی جن میں اللہ تعالی کی صفات کمال و جلال و جمال کا بھی ذکر ہوتا تھا۔ صحابہ کرام کا منہج یہ تھا کہ آیات نازل ہوتی تھی، ان تمام پر وہ بلا کم و کاشت اور بلا چوں چرا، بلا کسی قریب کے ایمان رکھتے تھے۔ کہیں کسی لفظ کا معنی نہیں، کسی آیت کا مفہوم نہیں سمجھ میں آیا، کسی کلمے کا معنی نہیں ان کو معلوم رہا، اس کو اللہ کے رسول سے پوچھ لیا۔ میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک کی آیتوں کا نزول ہوتا تھا، ان میں وہ آیات بھی تھی جن کو اسماء و صفات کی آیات کہا جاتا ہے۔ صحابہ کرام بلا کسی لیت و لعل کے اور بلا کسی چوں چرا کے ایمان رکھتے تھے، حتیٰ کہ جیسا کہ علامہ حافظ ابن قیم الجوزیہ رحمہ اللہ نے اس بات کو بیان کیا ہے اور لکھا ہے کہ اللہ صحابہ کرام پہ رحمت نازل کرے، انہوں نے کبھی عقائد کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی سوال نہیں کیا، کسی نوع کا سوال، حتیٰ کہ قرآن عظیم کے اندر 10 سے زائد یسألونکا کا ذکر ہے، جس میں یہ بات تھے کہ صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات پوچھتے تھے، ان تمام کا تعلق عموماً معاملات سے، شرائع سے، لیکن عقائد اور غیبی امور جن میں اللہ تعالی پر ایمان اور اس کی صفتوں پر ایمان کا مسئلہ ہے، یہ بھی سوال ایسا نہیں ہے کہ جو
इस रुख पे हुआ हो। तो मैं ये कह रहा था कि ईमान बिसिफातिल्लाह के सिलसिले में मुजमलन ये बात मालूम होनी चाहिए कि इसमें लोगों की चंद किस्में हैं, ताकि अहले सुन्नत फ़िरक़े नाजिया ताइफ़े मंसूरा के अल्लाह ताला की सिफतों और उसके अस्मा पर ईमान लाने के मनहज और उस मनहज की खूबी अच्छाई का इल्म हो सकता है। और वो चंद किस्में ये हैं। असासी तौर पर जो फ़िरक़े नाजिया के मुखालिफीन हैं, अहले सुन्नत वल जमाअह के मुखालिफीन हैं, इसके जो मुखालिफीन हैं, सिफात के बाद की बात हो रही है, वो बुनियादी तौर पर दो किस्म के हैं। एक तो वो कि जो अल्लाह ताला की सिफतों को अल्लाह ताला की जात के साथ क़याम उसकी नफी करने वाले और उसकी तातील करने वाले रहे हैं, और यही वो किस्म है और कि जिसको जहमिया मुअत्तिला नुफातुस सिफात कहा जाता है। फहाउलाई क़ियाम सिफाती बेज़ातिही ताला, मुअत्तिला फ़िरक़ा यह अल्लाह ताला की ज़ात के साथ सिफत के क़याम का, वह अल्लाह ताला की सिफतों का कहिए इनकार कर उम्मत्तख़ज़ल्लाहु इब्राहीम, मूसा से बिल्कुल बात नहीं किया, ना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम को खलील बनाया, और इस तरह से अल्लाह ताला की सिफत कलाम का और अल्लाह ताला की सिफत खुल्लत का उसने सराहत के साथ इनकार किया। और यही फ़िरक़े मुअत्तिला है, और ऐसे लोग अहलुत तातील व नफ़ कहलाते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि एक गिरोह वो है जो मुअत्तिला कहलाता है, और इसी की बिल्कुल अपोजिट और इसी की जिद में कि एक तरफ इनकार में मुबालगा, नफ़ी सिफात में मुबालगा जो जहमिया की बात है, तो दूसरा फ़िरक़ा मुमस्सिला है। बुनियादी तौर पर मुमस्सिला वो लोग हैं कि जो गोया इस बात सिफात में शोरी या लाशोरी तौर पर या तो गुलू कर रहे हैं, या उन्होंने जहमिया मुअत्तिला का मुकाबला किया कि उन लोगों ने सिफात बारी ताला को तो साबित माना, लेकिन ऐसे नहीं कि दलील का तकाजा था, और सलफ़ सालिहीन का जो तरीक़ और उनका जो इस तौर पर गुलू किया, मुबालगा किया और इतना इतरा किया कि अल्लाह ताला की सिफतों को मखलूक़ात की सिफतों के मुमासिल करार दिया, और सरीह तौर पर गोया उन्होंने ये कहना चाहा कि अल्लाह ताला की सिफात वैसे जैसे मखलूक़ात की सिफात, चुनांचे उनमें का एक यूं कहता है कि यदुल्लाह का यदीना व कुदरतुल्लाह का कुदरतीना व इल्मुल्लाह का इल्मिना व इला आखिरी। हमारे इल्म की तरह से अल्लाह की कुदरत हमारी कुदरत की तरह से, हाँ उसका समा हमारी समा की तरह से, उसका बसर हमारे बसर की तरह से है, और उसका हाथ हमारी हाथ की तरह से है, और उसका आंख हमारी आंख की तरह से है। और ये अमल तमसील कहलाता है, और यही अगर तफसील में आप जाएं तो तकईफ कहलाता है। और इसीलिए अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा अस्मा के बारे में और उनका मनहज वो यूं है जिसको इन लफ्जों में हम कई बार कह चुके हैं, जो अकीदा वास्तिया की इबारत है कि हमारा ईमान मिन गैर तहरीफिन वला तातील व मिन गैर तकयीफिन वला तमसील। तातील तहरीफ का क्या माना है कि ये ईमान भी सिफातिल्लाह बिला तहरीफ होना चाहिए, और यही फ़िरक़े नाजिया अहलुस्सुन्ना का
اعتقاد و منہج ہے کہ وہ تحریف نہیں کرتے، تحریف سے کام نہیں لیتے۔ لہذا ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ تحریف کس کو کہتے ہیں۔ تحریف، حرف یحرف تحریف، یہ باب تفعیل کا مصدر ہے، اور اس کا لغوی معنی میں اپنی بات مختصر ہی رکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے معنی ہوتے ہیں ٹیڑھا کرنے کے، مائل کرنے کے، اور تبدیل و تغییر کا بھی معنی ہوتا ہے تحریف کا۔ اور تحریف کا یہ لغوی معنی ہے، اس کا جو اصطلاحی معنی ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی کلام کو، کلام میں سے کسی کلمے کو، غرضے کے کلمہ و کلام کو اس کے ظاہری معنی سے جو ذہن میں فوری طور پر منتقل ہوتا ہے، اور جس لغت کا وہ معنی ہو اس لغت کے اعتبار سے اس کا جو اصل معنی و مفہوم ہوتا ہے، یہی اور تحریف کلم اور تحریف کلام یہ ہے ایک درست نہیں ہے۔ بالخصوص اللہ تعالیٰ کے قول میں تحریف کیا کرتے تھے، اس تحریف فی کلام اللہ ایک جرم ہے۔ لہذا ہم امت محمد پر یہ لازم ہے، یہ فرض ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ان آیات، تمام آیات پر، اور بات چل رہی ہے آیات صفات میں کسی نوع کی تحریف